मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, आपने तारीखी वाक़यात में बहुत से जंगजू और बहादुरों की दास्तानें तो सुन रखी होंगी, मगर आज हम जिस अजीम हस्ती का जिक्र करने जा रहे हैं वो कोई सरदार, सुल्तान या जिहादी जंगजू नहीं था, मगर तरगीब जिहाद उनकी मरहून मिन्नत थी। तारीख के औराक में कुछ नाम ऐसे भी हैं जो सुनहरी हरूफ में नहीं बल्कि रूह की स्याही से लिखे गए हैं। इन्हीं में एक मुअज़्ज़िज़ नाम है दरवेश कुमराल अब्दाल का। दरवेश कुमराल अब्दाल भी एक ऐसी ही शख्सियत थे जिनका जिक्र तारीख की किताबों में कम मगर अनातोलिया की मिट्टी में ज्यादा महफूज है। वो रूहानी मुजाहिद दरवेश कुमराल अब्दाल, वो वली कामिल मुजाहिद जिन्होंने उस्मानी सल्तनत की बुनियाद में रूहानियत, इश्क शहादत और जज्बे कुर्बानी और इश्क इलाही और जहाद की रूह को कूट कूट कर भर दिया था। वो एक ऐसे दरवेश थे जो सिर्फ खानका तक ही महदूद न थे, बल्कि उनकी दरवेशी में हिरन और भेड़िया एक ही घाट से पानी पीते थे। इतनी दरवेशी के जानवर भी उनकी जुबान समझते थे। कुमराल अब्दाल को अब्दालान रोम भी कहा जाता था। ये बात तो तय है कि उस्मानी सल्तनत के इब्तदाई दौर में सूफिया और दरवेशों ने अवाम और मुजाहिदीन के दिलों में दीन की मोहब्बत, कुर्बानी और जज्बे शहादत की शमा रोशन की, और इसी शमा शहादत ने एक सल्तनत को तवील दवाम बख्शा। ये 13वीं सदी का जमाना था जब अनातोलिया एक ऐसे दोराहे पर खड़ा था जहां एक तरफ मंगोलों के जुल्म सितम और तबाहकारियां जारी थीं, तो दूसरी जानिब बाज़ंतीनी सल्तनत का गुरूर और तकब्बुर इंतहा को पहुंच चुका था। ये दोनों ताकतें मजलूम मुसलमानों का नाहक खून बहाने से दरेग नहीं करती थी। उम्मत मुस्लिमा जुल्म की चक्की में पिस रही थी और इनका कोई पुरसान हाल नहीं था, कोई उम्मीद की किरण नजर नहीं आ रही थी। इसी सख्त मुश्किल और कठिन हालात में अब्दालान रोम ही वो मुकद्दस जमात थी जिसने बहादुर तुर्कों में जज्बे जिहाद उजागर किया। कुमराल अब्दाल भी इसी जमात के एक अहम रुकन थे जो तलवार से ज्यादा बड़ी ताकत यानी दिले मोमिन को जज्बे इश्क शहादत से सरशार कर देते। अब्दाल ये लफ्ज सिर्फ दरवेश का मुतरादिफ नहीं था, ये वो लोग थे जिन्होंने अपनी जात और अना को मिटा डाला था और खुद को राह हक के लिए मुख्तस कर दिया था। अब्दाल का मतलब खुद को रज़ाए इलाही के लिए बदलने वाला, वो जिन्होंने नफसानी ख्वाहिशात की कुर्बानी के बाद एक नई जिंदगी पाई हो। ये वो थे जिनके एक हाथ में कुरान और तस्बीह हुआ करती थी तो दूसरे हाथ में तलवार हुआ करती थी। यही थी कुमराल अब्दाल की पहचान। कुमराल अब्दाल का असल नाम दौलत या तुर्गत बताया जाता है, मगर जमाना उनको कुमराल के लक़ब से जानता था जिसके मायने थे कमर कस लेने वाला, हार ना मानने वाला। कुमराल अब्दाल ने जिस दिन शेख मोहतरम अदाबाली की खानकाह में कदम रखा, ये दिन उनकी जिंदगी का एक नया बाब साबित हुआ। शेख अदाबाली अनातोलिया के मुसलमानों के वो रूहानी सतून थे जिनकी खानकाह महज एक इबादतगाह नहीं थी बल्कि एक रूहानी रोशनी और इस्लाह जिंदगी का सरचश्मा थी, जहां इल्म और जिक्र इलाही और ऐसी रूहानी तरबियत की जाती थी जो पत्थर दिल इंसान को भी हीरा बना देती थी। शेख अदाबाली जैसे अजीम रूहानी आलम दीन कुमराल अब्दाल के पीरो मुर्शिद थे। शेख अदाबाली वो अजीम रूहानी शख्सियत जिन्होंने नौजवान उस्मान गाजी की रूहानी व दीनी तरबियत और इस्लाह फरमाई थी और उनके दिल में अदल इंसाफ, इखलास और दीन इस्लाम की शमा बेदार की। कुमराल अब्दाल ने इस खानकाह में जो कुछ पाया वो महज ज़ाहिर इल्म ही न था। शेख अदाबाली की तालीमात ने उन्हें सिखाया कि तलवार इस वक्त मुकद्दस व मुअत्तबर होती है जब उसे इंसाफ के निफाज की खातिर उठाया जाए, और दरवेश उस वक्त कामिल वली बनता है जब वो मैदान जंग में भी जिक्र इलाही से गाफिल न हो। शेख अदाबाली की खानकाह पे ही कुमराल अब्दाल की मुलाकात उस्मान गाजी से हुई। वो नौजवान जिसकी आंखों में एक ख्वाब था, एक शोला, एक अज़्म रासिख था। फिर वो एक पुरसरार रात जब उस्मान गाजी ने वो ख्वाब देखा जो एक सल्तनत की बुनियाद बना, जो एक बशारत इलाही था, जो उम्मत के लिए एक उम्मीद की किरण बना। रिवायत है कि उस्मान गाजी ने ख्वाब देखा कि शेख अदाबाली के सीने से निकलने वाला नूर उनके सीने में दाखिल हो गया और फिर वो नूर उनके सीने से एक तनावर दरख्त बनकर खड़ा हो गया। फिर ये दरख्त इस कदर बुलंद और वसी हो जाता है कि इसकी शाखें दुनिया के 3 बराआज़मों तक फैल जाती हैं और इसके साए में पहाड़, दरिया, समंदर, शहर और वो लाखों बंदगान खुदा जो कुफ्फार के जुल्म और सितम का शिकार थे वो सुकून और राहत से बैठे हैं। जब उस्मान गाजी ने ये ख्वाब हजरत शेख अदाबाली से बयान किया तो शेख मोहतरम ने इसकी ताबीर बताई कि आपकी नस्ल एक अजीम सल्तनत कायम करेगी। जब ये बात हो रही थी तो इसी महफिल में कुमराल अब्दाल जैसे अजीम दरवेश भी मौजूद थे। उन्होंने अपने पीर मुर्शिद की बात की तायीद करते हुए कहा, उस्मान साहब, ये ख्वाब एक गैर मामूली ख्वाब है। इस सल्तनत का बीज आप बोएंगे और इसकी फसल ता कयामत तक काटी जाएगी। ये पैगाम इलाही और बजारत अजीम है। उठ खड़े हों जुल्म के खिलाफ और कमर कस लें।
آپ کے قدم نہ ڈگمگانے پائیں، کیونکہ اس مقدس فریضے کے لیے خالق کائنات نے آپ کو یہ شرف بخشا ہے۔ یہ الفاظ عثمان غازی کے لیے صرف حوصلہ نہیں تھے، بلکہ ایک روحانی مشن بن گئے۔ یہ فکر محض خواب کی تعبیر نہیں تھے، یہ ایک درویش کی وہ پھونک تھی جو بجھے ہوئے شعلے کو بھڑکا دیتی ہے، وہ جو مردے میں جان ڈال دیتی ہے۔ کمران ابدال کی عظمت صرف خانقاہ کی ہی محدود نہ تھی۔ جب عثمان غازی نے نظام الہی کے نفاذ کی مقدس مہمات شروع کی تو کمران ابدال ہمیشہ ان کے ہم رازوں میں اور ان کے شانہ بشانہ رہے۔ جب کبھی بھی عثمان غازی جیسے بہادر سردار آزادی کی جد و جہد سے تھک ہار کر مایوس ہو جاتے تو کمران ابدال ان کے اندر وہ جوش و ولولہ جگا دیتے جو پھر سے ان کو ایک چٹان کی طرح کھڑا کر دیتا تھا۔ کمران ابدال عثمانی لشکر کے علم بردار تھے۔ بلجک یعنی شہر اور آس پاس کے علاقوں کی فتوحات میں کمران ابدال نے نمایاں کردار ادا کیا تھا۔ وہ لشکر کے آگے آگے ہوتے، نہ صرف جسمانی طور پر بلکہ روحانی طور پر بھی۔ ان کے ساتھ ہونے سے عثمانی لشکر کو حوصلہ ملتا تھا اور وہ پر اعتماد ہو کر جنگ لڑتے۔ ان کو کامل یقین ہو جاتا کہ اب فتح و نصرت ہماری ہوگی۔ کمران ابدال کے روحانی کارنامے ان کی تلوار سے کم نہ تھے۔ جب کبھی عثمانی مجاہد قلعوں کے سامنے تھک جاتے تو یہی درویش انہیں اللہ پر یقین رکھنے اور توکل کرنے کی ترغیب دیتے تھے۔ ایک مرتبہ منگول کمانڈر گیہاتو جب کائی قبیلے پہ شب خون مارنے کی نیت سے آیا تو کمران ابدال تنہا گیہاتو کی قرارگاہ جا پہنچے اور اس کو مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے سے باز رہنے کی تلقین کرنے لگے، مگر گیہاتو اور منگول سپاہی طاقت کے نشے میں تھے اور کمران ابدال کی باتوں کا مذاق اڑانے لگے۔ جو ہی گیہاتو نے کمران ابدال کو قتل کرنے کا ارادہ کیا تو آسمان سے پتھروں کی بارش ہو گئی اور تمام منگول ہکا بکا رہ گئے۔ وہ مجاہدین کے درمیان گھومتے پھرتے اور قرآن کی آیات پڑھ پڑھ کر ان کے جذبات کو گرما دیتے تھے، دعائیں مانگتے اور ان کے اندر شوق شہادت پیدا کرتے۔ عوامی روایات میں کمران ابدال کی کئی روحانی کرامات بیان کی جاتی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ وہ لوگوں کے دلوں کے حال جان لیتے تھے، بیماروں کے لیے دعا کرتے تو ان کو شفا مل جاتی تھی، اور کئی مرتبہ جنگ سے پہلے ان کی دعاؤں نے عثمانی مجاہدین کے حوصلے بلند کیے۔ وہ کسی لشکر کے باقاعدہ سپہ سالار بھی نہیں تھے، لیکن عثمانی سلطنت کی روحانی بنیادوں میں ان کا کردار اتنا گہرا تھا کہ آج بھی تاریخ ان کا نام ادب و احترام سے لیتی ہے۔ یہ وہ وقت تھا اناطولیہ میں بھی ابھی اسلام پوری طرح سے پھیلا نہیں تھا۔ کمران ابدال نے فتح شدہ علاقوں میں خانقاہوں اور مساجد کی بنیاد رکھی، لوگوں کو محبت اور اخلاص سے دین اسلام کا پیغام پہنچایا۔ انہوں نے تلوار کے بجائے محبت اور اخلاص کا طریقہ اپنایا، سیرت نبوی پر عمل پیرا رہے۔ یہ ایک ایسا پرفتن دور تھا جب تمام ترک قبائل آپس میں اختلافات اور رنجشوں کا شکار تھے، آپس میں ہی جنگیں کرتے رہتے تھے جس کا فائدہ کفار اٹھاتے تھے۔ کمران ابدال نے ایک روحانی پل کا کردار ادا کرتے ہوئے یہ کارنامہ انجام دیا، تمام قبائل کو دین الہی کی سربلندی کے لیے متحد ہونے کی ترغیب دی۔ کمران ابدال نے تربیت یافتہ مریدین جنہوں نے عثمانی سلطنت کی وسعت میں اہم کردار ادا کیا، ان کی روحانی تربیت کا سلسلہ نسل در نسل چلتا رہا۔ یہ کمران ابدال ہی تھے جنہوں نے عثمانی فوج میں عدل و انصاف، صلہ رحمی اور تقوی کی روح پھونکی۔ ان کی تعلیمات کی وجہ سے عثمانی فوج محض ایک فاتح لشکر ہی نہ رہی بلکہ عدل و انصاف کا بول بالا اور نافذ کرنے والے لشکر کہلائے گئے۔ کمران ابدال لڑائی سے پہلے خاموش کھڑے ہو جاتے اور بارگاہ الہی میں ایسے گڑ گڑا کر دعا کرتے گویا خدا سے ہم کلام ہو رہے ہوں۔ مجاہدین کے دلوں میں اس رکت آمیز دعاؤں کی وجہ سے جذبہ شہادت شدت سے بیدار ہو جاتا تھا اور ان کے دلوں سے موت کا خوف دور ہو جاتا تھا۔ اولیاء اللہ کی دعائیں عرش الہی پر رد نہیں کی جاتی، وہ راتوں کو اللہ کے حضور سجدوں میں روتے گڑ گڑاتے اور دن کی روشنی میں دین اسلام کی بقا کے لیے میدان جنگ میں صف بستہ اتر جاتے تھے۔ جب ینی شہر فتح ہوا، وہ شہر جو بعد میں عثمانی ریاست کا پہلا دارالحکومت بنا، تو عثمان غازی نے ان کی خدمات اور کارناموں کے بدلے ان کو ایک تحفہ دینے کا ارادہ کیا اور انہوں نے کمران ابدال کے لیے ایک شاندار خانقاہ تعمیر کرائی۔ یہ محض ایک عمارت نہ تھی، یہ ایک اظہار تھا، اس بات کا اظہار کہ یہ سلطنت صرف تلواروں سے نہیں بلکہ دعاؤں اور روحانی طاقت سے بنی ہے۔ کئی دیہات اور زمینیں خانقاہ کے لیے وقف کی گئیں تاکہ مسافر، غریب اور علم کے طالب ہمیشہ یہاں آ سکیں اور علم و حکمت کی دولت سے مالا مال ہو کر جائیں۔ یہ دور تاریخ کا سنہری دور تھا جب ایک فتح نے ایک درویش کے قدموں میں زمین نچھاور کر دی۔ 13ویں صدی کا سورج ڈھلا، 14ویں کی پہلی کرنیں پھوٹی اور کمران ابدال اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے، مگر وہ گئے نہیں۔ آج بھی بیلجک کے ضلع بوزویک میں ان کا مقبرہ موجود ان کی موجودگی کا احساس دلاتا ہے۔ اناطولیہ کی ہواؤں میں ان کا نام آج بھی گونجتا ہے۔ کمران ابدال کی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ عظیم سلطنتیں صرف فوجوں سے نہیں بنتی، انہیں پہلے روحوں میں بنایا جاتا ہے۔ وہ ایک ایسے شخص تھے جنہوں نے ثابت کیا کہ درویش اور مجاہد ایک ہو سکتے ہیں، جن کی دعا اور جن کی تلوار دونوں ہی ایک ہی رب کے لیے اٹھتی تھی۔ عثمانی سلطنت کی بنیاد میں اگر شیخ ادبالی کی حکمت ہے، عثمان غازی کی ہمت ہے،
تو کمران ابدال کی روحانی آگ بھی ہے جو آج بھی بجھی نہیں۔ علامہ محمد اقبال کے ایک شعر جو اس کردار کی مکمل عکاسی کرتا ہے وہ ہے افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ملت کے مقدر کا ستارہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کمران ابدال کی روح پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، آمین۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیں تاکہ مزید ایسی دلچسپ اور تاریخی واقعات آپ کو سننے کو ملیں۔